अस्सलाम अलैकुम नाजरीन, रोज़गार खबरनामा लिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। जम्मू कश्मीर सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की जानिब से मुश्तरक एडवर्टाइजमेंट के मुताबिक बोर्ड को ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों से ऑनलाइन मोड के जरिए दरख्वास्तें मतलूब हैं, जो कि दर्जे चारम की 8575 असामियाँ पुर करने के लिए उम्मीदवारों से तलब की जाती है। पुर की जाने वाली इन असामियों में से यूनियन टेरिटरी कैडर के तहत 463 असामियाँ पुर की जानी हैं और इन असामियों के इंतखाब के लिए उम्मीदवारों के लिए जो मयार मुकर्रर किया गया है उसकी रूह से तहरीरी इम्तिहान के लिए 85 नंबरात वो उम्मीदवार जिनके कुंबे का कोई भी फ़र्द सरकारी मुलाजमत में ना तो माजी में रहा हो और ना ही दौरे हाजिर में हो उनके लिए 5 नंबरात, बेवा, मतलूक ख़वातीन, कानूनी तौर अलग हुई ख़वातीन और यतीम लड़कियों के लिए 5 नंबरात और कैजुअल वर्कर जो कि 5 साल या इससे ज़्यादा अरसे से काम कर रहे हों के लिए 5 नंबरात मखसूस रखे गए हैं। कैजुअल मुलाजमीन सरकारी ख़जाने से तनख्वाह हासिल कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें एक सर्टिफिकेट जो कि मुतल्लिका महकमे के डिस्ट्रिक्ट या डिवीजनल हेड ऑफ ऑफिस की जानिब से काउंटर साइन की गई हो पेश करनी होगी। डिवीजनल कैडर के तहत 3161 असामियाँ पुर की जानी हैं, जिनमें से जम्मू डिवीजन के लिए 1545 और कश्मीर डिवीजन के लिए 1616 असामियाँ मखसूस रखी गई है। इन असामियों के इंतखाब के लिए जो मयार मुकर्रर हुआ है उसकी रूह से तहरीरी इम्तिहान के लिए 80 नंबरात, मुतल्लिका डिवीजन के मकी के लिए 5 नंबरात, वाज़ेह रहे कि मुतल्लिका डिवीजन का मकी होने के लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट पेश करनी होगी। वो उम्मीदवार जिनके कुंबे का कोई भी फ़र्द ना तो माजी और ना ही दौरे हाजिर में सरकारी बशमूल PSUs, बोर्ड्स, खुद मुख्तार इदारों जो कि हुकूमत की जानिब से चलाए जाते हों का मुलाजिम रहा हो के लिए 5 नंबरात, बेवा, तलाकशुदा ख़वातीन, कानूनी तौर अलग हुई ख़वातीन और यतीम लड़कियों के लिए 5 नंबरात और कैजुअल वर्कर जो कि 5 साल या इससे ज़्यादा अरसे से काम कर रहे हों के लिए 5 नंबरात मखसूस रखे गए हैं। अलबत्ता कैजुअल वर्कर्स सरकारी ख़जाने से पिछले 5 सालों से मुतवातिर तौर तनख्वाह हासिल कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें एक सर्टिफिकेट पेश करनी होगी और ये सर्टिफिकेट मुतल्लिका महकमे के डिस्ट्रिक्ट या डिवीजनल हेड ऑफ ऑफिस की जानिब से काउंटर साइन की हुई होनी चाहिए। डिस्ट्रिक्ट कैडर के तहत कुल 4951 असामियाँ पुर की जानी है, जिनमें से ज़िला अनंतनाग के लिए 393, बांडीपोरा के लिए 165, बारामूला के लिए 563, दोडा के लिए 304, गांदरबल के लिए 116, जम्मू के लिए 439, कठुआ के लिए 389, किश्तवाड़ के लिए 144, कुलगाम के लिए 147, कुपवाड़ा के लिए 281, पुंछ के लिए 106, पुलवामा के लिए 116, रजौरी के लिए 268, रामबन के लिए 158, सांभा के लिए 97, शोपियां के लिए 132, श्रीनगर के लिए 320 और उधमपुर के लिए 279 असामियाँ मखसूस रखी गई है। इन असामियों के इंतखाब के लिए उम्मीदवारों को जो तहरीरी इम्तिहान देना होगा इसके लिए 75 नंबरात, मुतल्लिका ज़िले के वासी जिसके लिए डोमिसाइल सर्टिफिकेट पेश करनी होगी के लिए 10 नंबरात, वो उम्मीदवार जिनके घर का कोई भी फ़र्द ना तो माजी और ना ही हाल में सरकारी बशमूल PSUs, बोर्ड्स, ऑटोनॉमस बॉडीज़ जो कि हुकूमत की जानिब से चलाए जा रहे हों का मुलाजिम रहा हो के लिए 5 नंबरात, बेवा, तलाकशुदा ख़वातीन, कानूनी तरीके से अलग हुई ख़वातीन और यतीम लड़कियां जिन्हें कि यतीम होने की सनद मुतल्लिका तहसीलदार से मिली हो के लिए 5 नंबरात और कैजुअल वर्कर्स जो कि 5 साल या इससे ज़्यादा अरसे से सरकारी महकमों के साथ जुड़े हुए हों के लिए 5 नंबरात मखसूस रखे गए हैं। अलबत्ता कैजुअल वर्कर सरकारी ख़जाने से पिछले कम अज़ कम 5 सालों से मुतवातिर तौर तनख्वाह हासिल कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें एक सर्टिफिकेट पेश करनी होगी जो कि मुतल्लिका महकमे के डिस्ट्रिक्ट या डिवीजनल हेड ऑफ ऑफिस की जानिब से काउंटर साइन की हुई होनी चाहिए। वाज़ेह रहे कि जब हम कुंबे की बात करते हैं तो इससे मुराद उम्मीदवार के वालिदैन, भाई और बहन हैं और इसी तरह कैजुअल वर्कर से मुराद वो लोग हैं जो बहैसियत डेली रेटेड वर्कर्स काम कर रहे हों या जो अस्पताल डेवलपमेंट फ़ंड के ज़रिए एंगेज किए गए हों या फिर जो एडहॉक, कॉन्ट्रैक्चुअल या कंसोलिडेट वर्कर्स हों। तालीम काबिलियत दरख्वास्तें देने वाले उम्मीदवार कम से कम 10वीं और ज़्यादा से ज़्यादा 12वीं पास होनी चाहिए। तनख्वाह का स्केल 14,800 47,100।
درخواستیں دینے والے تمام زمرے کے امیدواروں کو 350 روپے کی فیس ادا کرنی ہوگی۔ امیدوار اس ضمن میں اپنی آن لائن درخواستیں 25 اگست 2020 تک جمع کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ ہے www.jkssb.nic.in۔ جموں کشمیر بینک نے ایک ایڈورٹیزمنٹ نوٹس شائع کی ہے جس کی روح سے بینک کو خواہش مند امیدواروں سے آن لائن موڈ کے ذریعے درخواستیں مطلوب ہیں، اور یہ درخواستیں بینک کے اندر چند زمروں کی اسامیاں پر کرنے کے لیے امیدواروں سے طلب کی جاتی ہے۔ اسامیوں سے متعلق جانکاری یوں ہے: پروبیشنری آفیسر 350 اسامیاں۔ درخواستیں دینے والے امیدوار کسی بھی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے کسی بھی ڈسپلن میں گریجویٹ ہونے چاہیے۔ امیدواروں کی عمر 20 اور 32 سال کے درمیان ہونی چاہیے۔ پروبیشنری آفیسر کی ان اسامیوں کے انتخاب کے لیے امیدواروں کو پریلیمنری ایگزام، مین ایگزام اور انٹرویو کوالیفائی کرنے ہوں گے۔ درخواستیں دینے والے SC ST اور PCP کیٹیگریز کے امیدواروں کو 600 اور درخواستیں دینے والے باقی زمروں کے امیدواروں کو 800 روپے کی فیس آن لائن ادا کرنی ہوگی۔ بینکنگ ایسوسیٹ 1500 اسامیاں۔ درخواستیں دینے والے امیدوار کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے کسی بھی ڈسپلن میں گریجویٹ ہونی چاہیے۔ امیدواروں کی عمر 20 اور 30 سال کے درمیان ہونی چاہیے۔ بینکنگ ایسوسیٹ کی ان اسامیوں کے تقرر کی خاطر امیدواروں کا تحریری امتحان لیا جائے گا اور امتحان میں سبقت حاصل کرنے والے امیدواروں کو ہی بینکنگ ایسوسیٹ اسامیوں کے لیے تعینات کیا جائے گا۔ درخواستیں دینے والے SC ST اور PCP کیٹیگریز کے امیدواروں کو 600 اور درخواستیں دینے والے باقی ماندہ زمروں کے امیدواروں کو 800 روپے کی فیس آن لائن ادا کرنی ہوگی۔ خواہش مند امیدوار اس ضمن میں اپنی آن لائن درخواستیں 24 جولائی 2020 تک جمع کر سکتے ہیں۔ ویب سائٹ ہے www.jkbank.com۔ یونین پبلک سروس کمیشن کی جانب سے ملی ایک ایڈورٹیزمنٹ کے مطابق کمیشن کو خواہش مند بھارتی شہریوں سے آن لائن موڈ کے ذریعے درخواستیں مطلوب ہیں جو کہ مختلف طرح کی اسامیاں پر کرنے کے لیے امیدواروں سے طلب کی جاتی ہے۔ اسامیاں ہیں: اسسٹنٹ لائبریری اینڈ انفارمیشن آفیسر جنرل 3 اسامیاں۔ درخواستیں دینے والے امیدوار اول کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے بیچلرز ڈگری یافتہ ہونی چاہیے اور دوم کسی تسلیم شدہ لائبریری میں 2 سالہ تجربے والے ہونے چاہیے۔ البتہ کمیشن کو ایسے امیدواروں کی تلاش رہے گی جو کہ لائبریری سائنس میں ماسٹرز ڈگری رکھتے ہوں۔ اسسٹنٹ لائبریری اینڈ انفارمیشن آفیسر کی یہ اسامیاں نیشنل لائبریری کولکتہ کے اندر پر کی جانی ہے۔ پر کی جانے والی تینوں اسامیاں اوپن میرٹ کے تحت پر کی جانی ہے اور ان 3 اسامیوں میں سے ایک اسامی قوت سماعت سے محروم نیز اونچی آواز میں سننے والوں کے لیے مخصوص رکھی گئی ہے۔ سائنٹسٹ بی کمپیوٹر سائنس انفارمیشن ٹیکنالوجی ایک اسامی۔ امیدوار اول کمپیوٹر انجینئرنگ کے اندر بیچلرز ڈگری رکھتے ہوں، دوم کمپیوٹر سائنس یا انفارمیشن ٹیکنالوجی میں کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی یا ادارے سے ماسٹرز ڈگری رکھتے ہوں اور سوم کمپیوٹر سائنس یا انفارمیشن ٹیکنالوجی میں 3 سالہ تجربہ رکھتے ہوں۔ سائنٹسٹ بی کی یہ اسامی وزارت جل شکتی کو سینٹرل سوائل اینڈ میٹیریلز ریسرچ سینٹر نئی دلی کے ڈپارٹمنٹ آف واٹر ریسورسز، ریور ڈیولپمنٹ اینڈ گنگا ریجوینیشن کے اندر ST کیٹیگری کے تحت پر کی جانی ہے۔ سائنٹسٹ سی سینئر ہائیڈرولوجسٹ 3 اسامیاں۔ امید اول کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی یا ادارے سے جیولوجی یا ہائیڈرولوجی کے اندر ماسٹرز ڈگری رکھتے ہوں یا پھر سول انجینئرنگ میں ڈگری رکھتے ہوں اور دوم ہائیڈرولوجی جس میں ترجیحی طور گراؤنڈ واٹر ہائیڈرولوجی شامل ہے کے اندر 5 سالہ تجربہ رکھتے ہوں۔ پر کی جانے والی ان 3 اسامیوں میں سے 2 اسامیاں اوپن میرٹ اور ایک اسامی OBC کے تحت وزارت جل شکتی کو سینٹرل گراؤنڈ واٹر بورڈ ڈپارٹمنٹ آف واٹر ریسورسز، ریور ڈیولپمنٹ اینڈ گنگا ریجوینیشن کے اندر پر کرنی ہے۔ ریسرچ آفیسر منسٹری آف ٹرائبل افیئرز ایک اسامی۔ امیدوار اول کسی تسلیم شدہ یونیورسٹی سے سوشیولوجی، میتھمیٹکس، سوشل ورک، اینتھروپولوجی، اکنامکس، اسٹیٹسٹکس یا جیوگرافی کے اندر ماسٹرز ڈگری رکھتے ہوں اور دوم 3 سالہ تجربہ جن میں 2 سال اکنامک ڈیولپمنٹ یا سوشل سروسز کے میدان میں ریسرچ، ٹریننگ یا پلاننگ کے اندر ہو رکھتے ہوں۔ ریسرچ آفیسر کی یہ اسامی جسمانی طور چلنے پھرنے کی کمزوری بشمول دماغی کمزوری، پست قد، کوڑ بیماری سے شفا یاب مریضوں،
ایسڈ اٹیک وکٹمز اور مسکولر ڈسٹروپی میں مبتلا اوپن میرٹ کے امیدواروں کے لیے مخصوص رکھی گئی ہے۔ خواہش مند امیدوار اس سلسلے میں اپنی آن لائن درخواستیں 31 جولائی 2020 تک جمع کر سکتے ہیں۔ درخواستیں جمع کرنے کے لیے ویب سائٹ ہے www.upsconline.nic.in۔ آخر میں یہ اطلاع کہ ڈسٹرکٹ کھادی اینڈ ولیج انڈسٹریز بورڈ آفس منی سیکریٹریٹ گاندربل کی جانب سے ان سبھی امیدواروں جنہوں نے کھادی اینڈ ولیج انڈسٹریز بورڈ گاندربل کی اسکیم J&K رورل امپلائمنٹ جنریشن پروگرام کے تحت اپنے آمدن بخش یونٹ قائم کرنے کی خاطر آن لائن درخواستیں دی تھی کو مطلع کیا جاتا ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ آفس KVIB منی سیکریٹریٹ گاندربل کے کمرہ نمبر 345 کے احاطے میں 15 اور 16 جولائی 2020 کو صبح 10 بجے انٹریکشن نیز سلیکشن کے لیے حاضر ہو جائیں۔ یہ تھی اطلاع۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی آج کا روزگار خبرنامہ ختم ہوا۔ اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ملیں گے، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔